कुदरत वाला, सारे बंधन तोड़ने वाला, मेरा मसीहा कुदरत वाला, सारे बंधन तोड़ने वाला, बंधन तोड़ने वाले की, बंधन तोड़ने वाले की, हर पल हरदम जय जय हो। पाक रूह का मसा हो, पाक रूह का मसा हो, प्यारे यीशु जी पाक रूह का मसा हो, पाक रूह का मसा हो, पाक रूह का मसा हो, प्यारे यीशु जी पाक रूह का मसा हो। तेरी बंदगी करते रहे, तुझे धन्यवाद कहते रहे, तुझे हर पल तुझे हर दम सिजदा हम करते रहे, तेरी बंदगी करते रहे, तुझे धन्यवाद कहते रहे, तुझे हर पल तुझे हर दम सिजदा हम करते रहे। जो भी उसके दर पे आए, खाली हाथ कभी ना जाए, जो भी उसके दर पे आए, खाली हाथ कभी ना जाए, बरकत देने वाले की, बरकत देने वाले की, हर पल हर दम जय जय हो। पाक रूह का मसा हो, प्यारे यीशु जी पाक रूह का मसा हो, पाक रूह का मसा हो, पाक रूह का मसा हो, प्यारे यीशु जी पाक रूह का मसा हो। हर घर में तेरी बंदगी हो, हर घर में तेरी बंदगी हो, तेरे नाम की जय जय हो। पाक रूह का मसा हो, पाक रूह का मसा हो, प्यारे यीशु जी पाक रूह का मसा हो, पाक रूह का मसा हो, पाक रूह का मसा हो, प्यारे यीशु जी पाक रूह का मसा हो। खुदा उनका शुक्र हो जो हम सब से बेपनाह मोहब्बत करता है और उसकी मोहब्बत के लिए जो लाजवाल है शुक्रगुजारी करते हैं। आइए खुदा के ज़िंदा कलाम को देखें और देखेंगे मत्ती रसूल की अंजील उसका 13 बाब और उसकी 1 से लेकर 8 आयात तक खुदा का ज़िंदा कलाम देखेंगे। मत्ती की इंजील उसका 13 बाब और उसकी पहली 8 आयात खुदा के ज़िंदा कलाम में से देखेंगे। उसी रोज़ यीशु घर से निकलकर झील के किनारे जा बैठा और उसके पास ऐसी बड़ी भीड़ जमा हो गई कि वो कश्ती पर चढ़ बैठा और सारी भीड़ किनारे पर खड़ी रही और उसने उनसे बहुत सी बातें तमसीलों में कहीं कि देखो एक बोने वाला बीज बोने निकला और बोते वक्त कुछ दाने राह के किनारे गिरे और परिंदों ने आकर उन्हें चुग लिया और कुछ पथरीली ज़मीन पर गिरे जहाँ उनको बहुत मट्टी ना मिली और गहरी मट्टी ना मिलने के सबब से जल्द उग आए और जब सूरज निकला तो जल गए और जड़ ना होने के सबब से सूख गए और कुछ झाड़ियों में गिरे और झाड़ियों ने बढ़कर उनको दबा लिया और कुछ अच्छी ज़मीन में गिरे और फल लाए, कुछ 100 गुना, कुछ 60 गुना, कुछ 3 गुना। खुदा इसी के साथ हम इसी बाब के 13 बाब की 18 ऐश से लेकर देखेंगे 23 आयात तक खुदा का जिंदा कलाम देखेंगे
इसी बाब की 13 बाब की जो है 18 से जो है वो हम देखेंगे। 23 आयात खुदा के जिंदा कलाम में यहाँ पर हमें क्या लिखा हुआ मिलता है। बस बोने वाले की तमसील सुनो, जब कोई बाशी का कलाम सुनता है और समझता नहीं, तो जो उसके दिल में बोया गया था उसे वो शरीर आकर छीन ले जाता है। ये वो है जो राह के किनारे बोया गया, और जो पथरीली जमीन में बोया गया ये वो है जो कलाम को सुनता है और उसे फिल फौर खुशी से कबूल कर लेता है, लेकिन अपने अंदर जड़ नहीं रखता, बल्कि चंद रोज़ा है। और जब कलाम के सबब से मुसीबत या जुल्म बर्पा होता है तो फिल फौर ठोकर खाता है। और जो झाड़ियों में बोया गया ये वो है जो कलाम को सुनता है और दुनिया की फिक्र और दौलत का फरेब उस कलाम को दबा देता है और वो बेफल रह जाता है। और जो अच्छी ज़मीन में बोया गया ये वो है जो कलाम को सुनता और समझता है और फल भी लाता है। कोई 100 गुना फलता है, कोई 60 गुना, कोई 30 गुना। इसके साथ हम एक और भी हवाला ज़बूर नबी की दो के ज़बूर में से देखेंगे। 119 ज़बूर और उसकी एक ही आयत जो है खुदा के जिंदा कलाम में से यहाँ पर हम देखेंगे। ज़बूर 119 की 11वीं आयत को हम देखेंगे। मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि मैं तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। खुदा उनके जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बड़ी बरकत हो। आमीन। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदा उनकी तारीफ हो जो बेपनाह हम सबों से मोहब्बत करता है, और उसकी मोहब्बत ही के वसीले से फिर से खुदा हमें बार बार ये मौके फराहम करता है ताकि हम कलाम को सीख पाएँ और इसके वसीले से बड़ी बरकत और बहुत सारा फल लाने वाले बन सकें। और आइए हम अपने सरों को खुदा उनकी हाज़ुरी में झुकाएं और आज के इस जिंदा वचन के लिए खुदा उनसे पाक रूह का मसा मांगे। जाहो जलाल के बादशाह, कुदरत हशमत के बादशाह, आसमान तेरा तख्त, ज़मीन तेरे पाँव तले की चौकी है। खुदावन जी हम तेरे आपके हाथों की बनाई हुई कारागरी हैं, और खुदावन जी आपकी आँख जो है तमाम रूह ज़मीन पर लगी रहती है, और खुदावन हमारी हर तरह की बातें आप सुनते रहते हैं। खुदावन जिंदा खुदावन तेरा शुक्र हो। खुदावन हमें बनाने वाले खुदावन हम बड़ी शुक्रगुजारी करते हैं आपकी प्रेजेंस के लिए, और आपको खुदावन जी वेलकम कहते हैं और धन्यवाद कहते हैं। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। मेरे जिंदा खुदावन आज के इस वचन के लिए खुदावन जो खुदावन आज हमें देना चाहता है बड़ी कसरत के साथ, इस कलाम से हम सब को भर देना और हमारी रूहों की प्यास और भूख जो है इस जिंदा कलाम के वसीले से मिट जाए, इसलिए कि ये आपके मुंह का वचन है। हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद आपका बंदा खुदावंद अपने आप को खाली करता है, सिलेंडर करता हूँ, और अपने बंदे को खुदावंद अपने पाक रूह के मसा से भर दे, और खुदावंद जी अपने बंदे के होंठों और ज़बान का खतना कर, और दहकता हुआ पाक रूह का कोयला अपने बंदे की ज़बान पर रख दे। और खुदावंद जी मैं ना बोलूं बल्कि खुदावंद जी आप मुझ में से होकर बोलें, ताकि खुदावंद हम सब की ज़िंदगी से 100 गुना फल पैदा हो। हालेलुया, हालेलुया।
میرے پاک پرویشور تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو، آپ ہی تعریف اور سجدے کے لائق ہے۔ خداوند اس وقت میرے بہت سارے دوست، میرے عزیز، میرے بھائی، میری بہنیں خداوند مختلف طرح کی بیماریوں سے لڑ رہے ہیں، سو بڑی عاجزی کے ساتھ خداوند جی آپ کا خادم آپ سے بنتی کرتا ہے ان بیماریوں کے لیے اور ان تمام عزیزوں کے لیے خداوند جو اس وقت اس وچن کے ساتھ تیرے زندہ کلام کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، خداوند ان سب پر تیرا زندہ کلام بھیجتے ہیں جو انگ انگ اور گودے گودے کو چیر کر ان بیماریوں کو اٹھا کر گڑھے میں پھینک دیتا ہے، اور بڑی قدرت کے ساتھ تیرے زندہ کلام کے وسیلے سے اور آپ کے پاک قدوس نام کے وسیلے سے شفا مل جاتی ہے۔ ہاللویا۔ اگر کوئی میری بہن یا بھائی کسی میٹر میں الجھا ہوا ہے، کسی دشواری میں ہے، کسی مشکل میں ہے، خداوند وہ سارے کے سارے میٹر جو ہے تیرے آپ کے جلالی اور قدوس نام سے سلجھ جائے۔ ہاللویا۔ خداوند جب ہم درخواستیں رکھتے ہیں تو کسی لکڑ یا پتھر کے سامنے نہیں رکھتے، بلکہ غیور زندہ خداوند کے سامنے رکھتے ہیں جو خود سنتا بھی ہے اور دیکھتا بھی ہے، اور ہماری پرارتھناؤں کا جواب جو ہے وہ ہاں میں دیتا ہے، وہ پازیٹیو دیتا ہے، وہ مثبت جواب دیتا ہے، اس لیے کہ میرا اور آپ کا خداوند جو ہے وہ مثبت خداوند ہے، وہ سکھ اور شانتی کا خداوند ہے اور امن کا خداوند ہے اور پیار کا خداوند ہے، اسی لیے وہ ہماری جو ہے خداوند ہمیں ہر چیز پر اپنے پاک نام کے وسیلے سے چنگائی بخش دیتا ہے۔ پاک خداوند ہماری اس درخواست کو سن اور قبول کر، جو کچھ بھی آپ کے قدرت بھرے اب جلالی نام سے مانگا ہے بڑی کثرت کے ساتھ پا لیا ہے۔ آمین آمین آمین۔ ہاللویا ہاللویا۔ خداوند کی تعریف ہو جو ہم سب کو بے پناہ محبت کرتا ہے، اور ابھی جو ہم نے زبور 119 کی 11ویں آیت کو دیکھا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پہلے حوالہ جات متی کی انجیل 13 باب میں سے پڑھے ہیں اور ان کی ورسز کو پڑھا ہے، پہلے جو 13 باب کی 1 سے 8 آیات تک خدا کے کلام کو ہم نے دیکھا ہے، پھر اسی حوالہ میں جو ہے 13 باب اور اس کی 18 سے 23 تک دیکھا ہے۔ تو آج ہمارا جو وچن ہے، جو پیغام ہے، جو ہمارا مضمون ہے، وہ ہے بیج بونے والا۔ ہاللویا ہاللویا۔ تو میرے عزیزو، بیج کس میں بویا جاتا ہے؟ زمین میں بویا جاتا ہے، اور یہ بیج کون بوتا ہے؟ کسان بوتا ہے جو کاشتکاری کرتا ہے، اور وہ کاشتکاری کس میں کرتا ہے؟ زمین میں کرتا ہے، کھیت میں کرتا ہے، اور اس کاشتکار کا کیا کام ہے، اور وہ کس طرح سے اچھا کاشتکار کہلاتا ہے، کس طرح سے وہ جو ہے محنتی کاشتکار کہلاتا ہے، اور وہ سب سے پہلے جو ہے اچھی سے اچھی زمین کا، میری بہن میرے بھائی، کیا کرتا ہے؟ انتخاب کرتا ہے، اور وہ زمین میں کیا چلاتا ہے؟ ہل چلاتا ہے۔ کیوں ہل چلاتا ہے؟ تاکہ اس زمین میں جو چھوٹے پتھر ہیں یا کنکریاں ہیں یا جڑی بوٹیاں ہیں، ان کا جو ہے وہ خاتمہ کر سکے، ان کو اس زمین سے کیا کر سکے؟ صاف کر سکے، اس زمین کی وہ
अच्छे तरह से क्या करता है, सफाई करता है, और उस मट्टी को वो जो ऊपर नीचे करता है, किसके बायस, अपना हल चलाने के बायस, और अपने बैल जो है वो उसमें जोतता है, और हल जो है उसमें अपना लगाता है, और वो भाले से जो मट्टी है हल की वो ऊपर नीचे को जाती है, और उस मट्टी को, उस जमीन को ताज़ा हवा भी मिलती है। किसके बायस मिलती है, उसकी तह को तोड़ने के बाद, उसको उखाड़ने के बाद उसको जो है फ्रेश एयर भी मिलती है, फ्रेश हवा भी मिलती है, और अच्छा से अच्छा उसको खाद भी डाली जाती है। और फिर उसका इंतखाब किसके लिए होता है, बीज के लिए इंतखाब होता है। और बीज की वो जब वो खरीद लेता है तो वो उस दुकानदार पर नहीं रहता कि इसने मुझे बीज जो है सारा का सारा जो है 100% दे दिया है, साफ सुथरा दे दिया है, बल्कि अच्छे काश्तकार की ये निशानी है, ये अलामत है। जो बीज वो परचेज करता है, शॉप से, दुकान से खरीद लेता है, उस बीज की क्या करता है, फिर वो अच्छी तरह से क्या करता है, सफाई करता है, उसकी सुथराई करता है, और उस बीज में से जो मारे हुए दाने होते हैं, जो निकम्मे दाने होते हैं, जो उसका साइज, जो एक्चुअल साइज जिनका नहीं होता, जो आधे बीज होते हैं, उनको वो छांटी करके उसको बाहर फेंक देता है। क्यों बाहर फेंक देता है, कि इसलिए कि वो बीज क्या नहीं लाएंगे, फल नहीं लाएंगे। और जब वो अपनी जमीन को जो है उथल पुथल कर लेता है, ऊपर नीचे कर लेता है, और फिर वो मैं और आप देखते हैं जो होशियार काश्तकार है, जो सियाना काश्तकार है, वो ना तो तूफान का से डरता है, ना आंधियों से डरता है, ना किसी वबा या बला से डरता है। वो सुबह सवेरे अंधेरे में निकल जाता है खेत में क्या करने के लिए, बीज बोने के लिए। वो बड़ी मेहनत के साथ पहुंचता है, और दुश्वारियों का सामना उसे करना पड़ता है, हवाओं के दुश्वारियों का, आंधियों और तूफानों का उसे सामना करना पड़ता है। लेकिन वो इन बातों को वो ध्यान में नहीं लाता, बल्कि उसके सामने जो है वो जो उसने जमीन को हमवार कर लिया है, तैयार कर लिया है, उसमें से वो क्या लेना चाहता है, फ्रूट लेना चाहता है, वो बीज लेना चाहता है। और सुबह अल सुबह वो तड़के जाकर जो है वो जो जब सूरज की किरणें फूट रही होती हैं, अभी अंधेरा ही कुछ होता है, और वो जो है बीज उस जमीन में छिड़काव करता है, बखेर देता है, और मैं और आप देखते हैं, और वो बीज बोने के बाद वो आराम से नहीं बैठता, बल्कि जो उसने बीज बोया हुआ होता है, उसके बाद वो उसकी आबियारी करता रहता है, उसको पानी देता रहता है, उसके अंदर अगर कोई जड़ी बूटियां उगाई हैं तो फिर भी वो उनकी क्या करता है, सफाई करता है, ताकि उसको फ्रूट जो है वो ज्यादा से ज्यादा मिल सके। इसीलिए वो सफाई करता है। मेरे अज़ीज़ों, आज का जो वचन है, आज का जो पैगाम है, इस कलाम के वसीले से मेरी और आपकी जिंदगियों में एक इनकलाबी तब्दीली आ जाएगी। और ये बीज बोने वाला कौन है? इब्ने आदम है, और बीज खुदा का कलाम है। बीज बोने वाला कौन है? इब्ने आदम है, और बीज खुदा का क्या है?
کلام ہے اور زمین انسان کا کیا ہے؟ دل ہے۔ ایک خادم کے لیے، ایک پاسٹر کے لیے، ایک مبشر کے لیے، ایک بشپ کے لیے، ایک منسٹر کے لیے اس سے بڑا کوئی آنر ہو نہیں سکتا، اس سے بڑا اعزاز ہو نہیں سکتا جو خدا اسے اپنی خدمت کے لیے جو یہ بیج اسے سونپ دیتا ہے۔ یہ بیج کیا ہے؟ خدا کا زندہ وچن ہے، یہ خدا کا زندہ کلام ہے، اور اسی لیے یہ جو بیج بونے والا کون ہے؟ ابن آدم ہے۔ ابن آدم سے یہ منسلک کیوں کیا گیا ہے؟ ابن آدم کے منہ کی باتیں ہیں، بھید کی باتیں ہیں، سچائی کی باتیں ہیں اور گہرائی کی باتیں ہیں، اور یہ وچن جو ہے جس پر گرتا ہے وہ پس جاتا ہے، اور جس میں جو اپنی زمین میں، اپنے دل کی زمین میں قبول کر لیتا ہے اس میں اگ آتا ہے۔ میرے عزیزو، یہ ہے خدا کا زندہ کلام۔ میرے عزیزو، جو خدا کے منہ کی باتیں ہیں، بیج کے جو بہیر دیا جاتا ہے۔ عہد عتیق میں ہم دیکھتے ہیں جو انبیاء خدا کے کلام سے آشنا تھے، خدا کے کلام کی گواہی دیتے تھے، خدا کے کلام کے وسیلے سے لوگوں میں کیا آ جاتی تھی؟ انقلابی تبدیلیاں آ جاتی تھی۔ کس کے باعث آ جاتی تھی؟ خدا کے وچن کے باعث، خدا کے انبیاء کی جو پریچنگ کے باعث، خدا کے کلام کی گواہی دینے کے باعث لوگوں کے اندر کیا قائم ہو جاتی تھی؟ جو وہ انقلابی تبدیلیاں آ جاتی تھی، اور زندگیاں کیا ہو جاتی تھی؟ بدل جاتی تھی۔ کس کے باعث بدل جاتی تھی؟ جو ابن آدم کے پیغام کے باعث، ابن آدم جو ہے وہ کلام ہے میرے عزیزو۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں نئے عہد نامہ میں رسولوں کا بھی جو انبیاء کام کرتے تھے، وہ آج کے دور جدید میں اور دور حاضرہ میں جو خدا کے خادم و دین ہیں، خدا کے مبشر ہیں، خدا کے پروفٹ ہیں، خدا کے بشپ ہیں، خدا کے پاسٹر ہیں، وہ سارے کے سارے کیا دے رہے ہیں؟ انجیل کی منادی کر رہے ہیں، انجیل کی جو بیج بو رہے ہیں، زندگیوں میں بیج بو رہے ہیں، تاکہ اس انجیل کے بیج بونے کے باعث ان کی زندگیوں میں کیا آ جائے؟ رونق آ جائے، روشنیاں آ جائیں، تاریخیاں کیا ہو جائیں؟ ختم ہو جائیں۔ کس کے باعث؟ اس بیج کے باعث جو خدا کے خادم بو رہے ہیں۔ اور خدا کے خادم کیا بو رہے ہیں؟ خدا کے زندہ کلام کو زندگیوں میں، دلوں کی زمینوں پر بو رہے ہیں۔ ہاللویا، ہاللویا۔ میرے عزیزو، یہاں ان آیات میں ہم نے دیکھا کہ راہ کے کنارے وہ کون سے لوگ ہیں جو لاپرواہ لوگ ہیں، وہ جو سنتے تو ہیں لیکن وہ عمل نہیں کرتے۔ اور ایک سخت جگہ یہ لاپرواہ جو سننے والے شاید وہ باقاعدگی سے خداوند کے کلام سننے والے ہوں، لیکن ان کا دل کیا ہے؟ راہ کے کنارے کی مانند ہے، جس پر وہ خود غرض خیالات راگیر گزرتے رہتے ہیں۔ وہ دل جہاں گناہ کی کیا رہتی ہے؟ آمد و رفت کیا رہتی ہے؟ عام رہتی ہے۔ وہ خدا کے کلام کے لیے کیا رہتے ہیں؟ وہ سنتے تو ہیں لیکن ان کے دل کیا ہوئے ہوتے ہیں؟ سخت ہوئے ہوتے ہیں۔ جہاں گناہ کی دریافت، وہ دل جہاں گناہ کی آمد و رفت عام ہے، وہ خدا کے کلام کے لیے سخت اپنے آپ کو کر لیتے ہیں۔ اور پھر میں اور آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جگہ ہوا کے پرندوں اور راہگیروں کے لیے جو ہے کھلی ہے۔ اگر اعلیٰ سے اعلیٰ بیج زمین میں نہیں بلکہ زمین پر گرتا ہے تو اس کے سود مند نتائج
नहीं होंगे, जब तक बीज जो जमीन में छिप ना जाए। मेरे अजीजों, जब तक जमीन में बीज छुपता नहीं वो उगता नहीं। क्यों नहीं उगता? कि वो जमीन में छुपा ही नहीं, तो फिर उगेगा कैसे? मेरे अजीजों, ऐसे ही खुदा का जब जिंदा कलाम हम सुन तो लेते हैं, लेकिन अपने जो कानों से सुनते हैं और इस कान से सुनते हैं और इस कान से निकाल देते हैं, ऐसे ही वो कलाम जो है दिलों में उतरता नहीं, दिलों की तख्तियों पर लिखा नहीं जाता, और वो कलाम जो है वो क्या हो जाता है? बेसूद हो जाता है। वो क्या नहीं लाता? फल नहीं लाता। किसके बायस फल नहीं लाता? क्योंकि वो उसने उस कलाम को जो है वो उसको कलाम को क्या नहीं किया? कबूल ही नहीं किया, जिसके बायस वो फ्रूट नहीं लाता, फल नहीं लाता। और ये जगह हवा के परिंदों और राहगीरों के लिए खुली है। अगर आला से आला बीज भी इसमें मेरे बहन मेरे भाई बो दिया जाए तो वो उगता नहीं। किसके बायस नहीं उगता? पथरीली या जड़ी बूटियों वाली जमीन। और वो कैसे दिल हैं जिन पे ये बीज तो बो दिया जाता है, लेकिन वो फिक्रात में रहते हैं, दुनिया के जो ऐशो आराम में रहते हैं, गमों में डूबे रहते हैं, उलझनों ने उन्हें घेरा हुआ होता है, और वो अपने दिल में उस कलाम को क्या नहीं देते? जगह नहीं देते, जिसके बायस वो कलाम जो है दिलों की जमीनों में वो उगता नहीं, इसलिए कि वो दिल जो है हमवार नहीं होता, वो कबूल करने वाला दिल नहीं होता, जिसके बायस वो कलाम जो है वो उगता नहीं। मेरे अजीजों, खुदावंद जो और इससे बढ़कर हम देखते हैं यहाँ जिंदा बीज के लिए कोई पनाह नहीं है, पनाह नहीं है, ये काफी देर तक क्यों ना पड़ा रहे, इसके लिए जमीन में जाने का कोई रास्ता नहीं। मेरे जो जब तक हम अपने दिलों को नहीं खोलेंगे तो कलाम कैसे हमारे दिल की तख्ती पर लिखा जाएगा? किस तरह से कलाम हमारे दिलों पर असर करेगा? किस तरह से मेरे और आपके ज़हनों और दिलों पर असर करेगा? ये उसी वक्त असर करेगा जब मैं और आप अपने खुले दिल से खुदा के कलाम को ज़हनी और दिली तौर पर कबूल कर लेंगे। तो फिर मेरी और आपकी जिंदगी से क्या पैदा होगा? फ्रूट पैदा होगा, फल पैदा होगा। किसके बायस? कलाम को कबूल कर लेने के बायस, दिल से कबूल कर लेने के बायस, दिल के साथ कलाम के साथ जुड़ जाने के बायस, अपना दिल और दिमाग जो है खुदा के साथ जो है वो खुदावंद के सामने अंडेल देने के बायस, अपने दिलों को खुदावंद के सामने अंडेल देने के बायस, फिर मेरी और आपकी जिंदगी में क्या पैदा होगा? फल पैदा होगा। पथरीली जमीन कौन सी जमीन है? जो जज्बाती लोग हैं और खुशी खुशी से क्या करते हैं? खुदा के कलाम को कबूल कर लेते हैं। चूंकि यहाँ पर मिट्टी गहरी नहीं, इसलिए ये आसानी से उखाड़ा जा सकता है। मेरे अजीजों, वो लोग जो सतही तौर पर हालात को अपनाते हैं, वो अक्सरियत कैसे लोगों की होती है? जज्बाती होते हैं। इनके एहसासात बारीक पर्दे की तरह होते हैं, जो जल्दी क्या हो जाते हैं? फट जाते हैं, और आंसू जल्दी ही टपक पड़ते हैं, लेकिन जल्दी ही क्या हो जाते हैं? खुशक हो जाते हैं। वो खुशी से कलाम को सुनते हैं, लेकिन अफसोस के कलाम इनके दिलों में क्या नहीं करता? जड़ नहीं पकड़ता, घर नहीं करता,
کس کے باعث ان کے دل جو ہے وہ دنیا کی دولت نے، دنیا کی عیش و آرام نے کیا کر دیے ہوئے ہیں، سخت کر دیے ہوئے ہیں۔ وہ کلام پر بلیو نہیں کرتے، وہ مٹیریلزم پر جو بلیو کرتے ہیں، دنیاوی چیزوں پر بلیو کرتے ہیں، دنیا کی دولت پر بلیو کرتے ہیں، اور ان کے دلوں پر جو ہے خدا کا کلام کیا نہیں کرتا، اثر نہیں کرتا، اس لیے کہ ان کا دل جو ہے انہوں نے دنیا داری سے لگایا ہوا ہوتا ہے، دنیا داری کے مال و دولت سے لگایا ہوا ہوتا ہے، اور وہ روپے پیسے کے لالچ میں رہتے ہیں، وہ جو ہے دھن دولت کو بڑھانے کے لیے کوشاں رہتے ہیں، اور اسی لیے ان کے دل کیا ہوتے ہیں، سخت ہوتے ہیں۔ کس کی مانند ہوتے ہیں؟ پتھریلی زمین کی مانند ہوتے ہیں، پتھر کی مانند ہوتے ہیں۔ جس طرح سے ہم پتھر پر کچھ اگا نہیں سکتے، ایسے ہی جو پتھریلی دل والے لوگ ہیں ان میں کچھ اگ نہیں پاتا۔ کس کے باعث؟ ان کا من جو ہے انہوں نے دھن دولت اور دنیاوی چیزوں سے لگا لیا ہوا ہوتا ہے، اپنا جو انہوں نے اوڑھنا بچھونا جو ہے دولت کو بنا لیا ہوتا ہے، جس کے باعث وہ کلام کو کیا نہیں کرتے، قبول نہیں کرتے۔ ان کے پتھر دل ہونے کے باعث وہ زندہ کلام کو، زندہ وچن کو، خدا کے منہ کی باتوں کو اپنے اندر جو ہے وہ جگہ نہیں دیتے، اس لیے کہ ان کے اندر جو جگہ جو ہے دھن دولت اور دنیاوی چیزوں کی جو ہے وہ بنی ہوئی ہوتی ہے، اسی لیے وہ اپنے دل میں جگہ نہیں دے پاتے۔ جب تک وہ دھن اور دولت کو خیر بات نہیں کہیں گے، وہ دنیاوی دلوں سے چیزوں سے چھٹکارا نہیں پائیں گے، دنیاوی چیزوں کو خیر بات نہیں کہیں گے، اس وقت تک ان کے اندر خدا کا زندہ کلام اثر نہیں کرے گا۔ اور جب وہ اپنے ان چیزوں کو، دنیاوی چیزوں کو، جو دھن دولت ہے، مال و دولت ہے، روپیہ پیسہ ہے، دنیا کی عیش و عشرت ہے، گیملنگ ہے اور زناکاری ہے، اور ایسے ہی باتوں میں جب وہ پھنسے ہوئے ہوتے ہیں تو پھر خدا کا کلام ان پر اثر نہیں کرتا، لیکن اثر اسی وقت کرے گا جب وہ اپنی توجہ، اپنی دھیان، اپنا خیال خداوند کی طرف لگا لیں گے، خدا کے وچن کے ساتھ لگا لیں گے، تو ان کی زندگیوں میں کیا پیدا ہوگا؟ پھل پیدا ہوگا، فروٹ پیدا ہوگا۔ کس کے باعث؟ اپنا من لگانے کے باعث۔ کس کے ساتھ لگانے کے باعث؟ زندہ وچن کے ساتھ جڑ جانے کے باعث، خداوند یسوع پر توکل اور بھروسہ کرنے کے باعث۔ اور میرا اور آپ کا خداوند، قوموں کا خداوند، قبیلوں کا خداوند وہ کیا ہے؟ یہوہ یری ہے، جو مہیا کرنے کا اختیار رکھتا ہے اور مہیا کر دیتا ہے۔ اور جب میں اور آپ من کے ساتھ زندہ کلام کو قبول کر لیتے ہیں، میری اور آپ کی زندگی میں 100 گنا پھل پیدا ہوتا ہے، اور جب ہم ڈاواں ڈول ہوتے ہیں تو پھر ہمارے اندر کوئی فروٹ نہیں آتا۔ کیوں نہیں آتا؟ اس لیے کہ میں اور آپ خدا کے ساتھ کلی طور پر جڑتے نہیں اور شک رکھتے ہیں، جس طرح سے یعقوب کے خط میں لکھا ہوا ہے کہ سمندر کی لہریں کبھی اوپر اٹھتی ہیں، کبھی نیچے کو جاتی ہیں، اور ایسا دو دلا انسان جو ہے وہ کچھ نہیں پا سکتا۔ دل ہمیں اپنے خدا کے ساتھ لگانا پڑے گا اگر میں اور آپ چاہتے ہیں کہ خداوند کے لیے پھل لائیں، خداوند کے لیے فروٹ لائیں، خداوند کے نام کو عزت اور جلال دیں، خداوند کے وچن کو اپنے ہاتھوں میں لے لیں، خدا کے کلام کی گواہی دیں، تو میری اور آپ کی زندگی میں جو ناممکن سے ناممکن چیزیں ہیں وہ کون مہیا کرے گا؟ یہوہ یری مہیا کرے گا، بیج بونے والا مہیا کرے گا۔ اور ابن آدم جو ہے وہ ہماری ہر
ضرورت کو, ہماری ہر خواہش کو جو وہ پورا کرے گا. اسی لیے وچن کہتا ہے کہ پہلے ڈھونڈو اس کی بادشاہی تو باقی کیا چیزیں, ساری چیزیں مل جائیں گی, انعام میں مل جائیں گی. ہیلیلویا ہیلیلویا. ابن آدم کا جو پیغام ہے, ابن آدم کا جو وچن ہے, جو اپنے دلوں میں گھر کر دل میں رکھ لیتے ہیں, دلوں کی تختیوں میں رکھ لیتے ہیں, ان کی زندگیوں میں کیا اگتا ہے؟ 100 گنا پھل نکلتا ہے. پھل دینے والے بن جاتے ہیں, گواہی دینے والے بن جاتے ہیں, خدا کے پرچار کرنے والے بن جاتے ہیں, خدا کی جگہ بجگہ منادی کرنے والے بن جاتے ہیں. اور یہ بیج ان کے ہاتھوں میں آ جاتا ہے. یہ بیج کون سا ہے؟ کلام پاک ہے, بائبل مقدس ہے, جو جس کے وسیلے سے جو آج میں اور آپ دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں, خداوند یسوع مسیح کے انبیاء اور رسولوں کے باعث, اور وہ انقلابی کلام جو ہے وہ دنیا کے کونے کونے تک پہنچا. اور آج دنیا کے خادم و دین کے ذریعے سے, مبشروں کے ذریعے سے, پاسٹروں کے ذریعے سے, بشپوں کے ذریعے سے, پروفٹس کے ذریعے سے دنیا میں کیا پیدا ہو رہا ہے؟ 100 گنا پھل پیدا ہو رہا ہے. کس کے وسیلے سے؟ ابن آدم جو بونے والا تھا, جو جس نے یہ بیج جو دے دیا, جو اس کا منہ کا وچن ہے, جو اس کا منہ کا پیغام ہے, دنیا کے لوگوں کو اس نے بخش دیا تاکہ بڑھتے ہی جائیں, بڑھتے ہی جائیں. اور آج یہی وجہ ہے کہ مسیحیت کا پرچار جو ہے ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک جو ہے مجھے اور آپ کو نظر آتا ہے. اور یہ ایک بہت بڑی گواہی ہے. اور یہ گواہی کیوں قائم ہوئی ہے؟ اس بیج کے باعث جو ہے دنیا کے لوگوں میں, قوموں میں, قبیلوں میں یہ بیج کے باعث جو ہے گواہی قائم ہوئی ہے. اور اسی لیے لوگ کیا لا رہے ہیں؟ فروٹ لا رہے ہیں. میری بہن, میرے بھائی, آج تک میری اور آپ کی زندگی میں اگر کوئی فروٹ اگا نہیں تو پھر میں اور آپ خدا کے اس وچن کو لے لیں, اس کے ساتھ جڑ جائیں. اگر میں اور آپ فروٹ لانا چاہتے ہیں, اگر میں اور آپ پھل لانا چاہتے ہیں تو اس کلام سے جڑ جائیں اور اس کی گواہی جو ہے اپنے عزیزوں میں دیں, دوستوں میں دیں, اپنے ہر سننے والے میں خدا کے کلام کی گواہی دیں. اور یہ بیج بڑھتا ہی جائے گا, بڑھتا ہی جائے گا. اور خداوند جو ہے اس کے لیے آپ پر اور میرے پر کیا نشاور کر دے گا؟ برکات نشاور کر دے گا. خداوند اس زندہ کلام کے وسیلے سے ہم سب کو بڑی برکت دے. آمین آمین.